हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद हारून और आप देख रहे हैं हमारा चैनल हारून चौधरी। आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमारे चैनल पर आने के लिए। जिसने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कीजिए। आज मैं आपकी खिदमत में बहुत ही प्यारा वाक़या लेकर आया हूँ। हारून रशीद का वाक़या है। 10 चोर और हारून रशीद का वाक़या है। बहुत ही प्यारा वाक़या, रुला देने वाला है। जब वाक़े को पूरा सुनना, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना। अरे दुनिया वालों से मांगो तो नाराज हो जाते, ऊपर वाले से ना मांगो तो नाराज हो जाता, ना मांगो तो नाराज हो जाता। पहले आसमान पर आकर कहता, मेरा बंदा मांग ले, इधर उधर न जा, सारी जगह से ठोकर खाएगा, एक अल्लाह के दरवाजे पर आएगा, अपनी सारी मुरादें पूरी करके जाएगा। एक वाकया सुनाऊं आपको। करने धरने वाला कौन है? नहीं, साथ में बोलोगे तो अच्छा लगेगा। करने धरने वाला कौन? आपने एक बादशाह का नाम सुना होगा, हारून रशीद। सुना जल्दी जल्दी बोलो ना। हजरत हारून। बड़ी हुकूमत थी, बड़ी हुकूमत थी। इतनी बड़ी हुकूमत थी कि हजरत हारून रशीद कभी आसमान की तरफ देखकर कहते थे, पानी बह जा, ए पानी बरस जा। जहां बरसेगा वहां हारून रशीद ही की हुकूमत नजर आएगी। बहुत बड़ा बादशाह। कौन बोलो? हारून रशीद। एक मरतबा बादशाह को खबर मिली कि मेरे इलाके में चोरी हो रही है। बोलो, मेरे इलाके में। और बादशाह को डायरेक्ट इंफॉर्मेशन आई कि 10 चोर ने चोरी की है और एक घर में जमा है। घर का एड्रेस भी मिल गया कि एक घर है, एक झोपड़ा है। ये 10 चोर बहुत लंबे जमाने से चोरी करते हैं और हमारी पुलिस और हमारे फौज और हमारा लश्कर इनको पकड़ नहीं पाता। आज बादशाह को डायरेक्ट इंफॉर्मेशन आ गई कि वो 10 चोर फला घर में जमा है। बस बादशाह को क्या खबर मिली, एक साथ में 500 आदमियों का लश्कर तैयार किया। कहा, जाओ वो घर में जाओ, तोड़ दो दरवाजा, खिड़कियां तोड़ दो, अंदर से 10 को पकड़ के लाओ, हाथ में कड़िया, पांव में बेड़िया, और मेरे सामने हाजिर करो। अब बादशाह को जब डायरेक्ट इंफॉर्मेशन मिले तो मामला बहुत सीरियस हो जाता है। गए, कितने आदमी लेने के लिए गए? 500 का लश्कर, हथियारों से लेस गए, दरवाजा तोड़ा, खिड़कियां तोड़ी। सही में वो 10 बैठे थे चोर। कितने चोर बैठे थे? और चोरी का सामान भी पकड़ा गया, 10 भी पकड़े गए। चलो, हाथों में कड़िया, पांव में बेड़िया, और 500 का लश्कर बड़ा खुश। हमने हाथों में कड़िया बांधी, पांव में बेड़िया बांधी है, अब बादशाह के पास जाएंगे, बादशाह बड़ा इनाम देगा। तो किसी ने कहा, बादशाह काहे का खाकी इनाम देगा, हमने थोड़ी पकड़ा है, डायरेक्ट इंफॉर्मेशन बादशाह को मिली है, इसमें थोड़ी भी गड़बड़ हो गई ना, बादशाह हमको माफ नहीं करेगा। सारे चौकन्ने हो गए। कितने चोर थे? पकड़ने वाले कितने थे? बस मालूम नहीं क्या अल्लाह की कुदरत थी, एक चकमा देख के भाग गया। भाई, एक ने कुछ चकमा दिया होगा कि मुझे ये काम है, वो काम है, ऐसा करके फरार होगा। बहुत भागे, हाथ में आया, कितने हो गए? अब बादशाह की इंफॉर्मेशन कितने की थी? अब क्या करे? 500 पुलिस एक साथ में परेशान, हैरान, क्या करे? इसलिए बादशाह के पास जाएंगे। अब बादशाह को जाकर अगर हमने कहा कि एक चकमा दे के भाग गया, बादशाह हमको मार मार के खत्म कर देगा, उधेड़ देगा कि 500 आदमी को भेजा था सिर्फ 10 आदमी को पकड़ने के वास्ते, उसमें चकमा दे के भाग गया तो तुम पागल थे। सबको सस्पेंड कर देगा बादशाह, सबको नौकरी से निकालेगा। क्या करे? चलो, 9 को लेके जा रहे, हाथों में कड़िया, पांव में बेड़िया, 9 को लेके जा रहे। अचानक उनकी नजर पड़ी, एक खेत है, खेत में एक आदमी काम कर रहा है। 500 थे, आपस में इशारा किया, क्या? पकड़ लो, इसको पकड़ लो। अब वो 500 में से कुछ कहने लगे, वो तो बेचारा खेत में काम कर रहा है, उसके पास तो पूरे कपड़े भी नहीं है, लंगोट बांध के खड़ा है और बेचारा खेती कर रहा, खेती में पानी डाल रहा। उसको कहा, एक को पकड़ लो, 500 की जान बचेगी। एक को पकड़ लो, 500 की जान बचेगी, बाद में देखा जाएगा जो होगा। आजकल यही हो रहा है, यही हो रहा। कसूर वाला बाहर घूम रहा है, बगैर कसूर वाला अंदर बैठा हुआ है। गए 500 के 500 गए, जाकर उसको पकड़ लिया, तू चोर है। अल्लाह की कसम, क्या चोर? अगर मेरे को चोरी करनी होती तो मैं यहाँ काम काय को करता? और बेचारा बोलता, मैंने कभी चोरी के बारे में सोचा भी नहीं, और क्या कहा मालूम, मैं तो यहाँ हूँ, बहुत दूर मेरी बीवी रहती है, मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं, तुम मुझे पकड़ के ले जाओगे, मेरी बीवी को कौन जवाब देगा, मेरे बच्चों को कौन जवाब देगा, उनको खिलाएगा पिलाएगा कौन? बहुत मन्नत समाजत की, लेकिन इनकी तो नौकरी का सवाल था। 500 ने मिलकर पकड़ा, हाथों में कड़िया, पांव में बेड़िया, और सीधे बादशाह हारून। अब बादशाह का एक तरीका होता है, भाई लाओ, 1 बाय 1 लाओ। अब 1 2 3 4 5 6 7 8 9, बादशाह ने सबको देखा। अब कौन आया? लंगोट वाला आकर कहने लगा, बादशाह
हारून रशीद, मैंने तो कभी चोरी के बारे में सोचा भी नहीं। हारून रशीद ने कहा चोर लोग ऐसा ही बोलते, चलो सब चोर ऐसा ही कहते कि हमने कभी चोरी के बारे में सोचा नहीं, हमने कभी देखा नहीं, हमने कभी सुना नहीं, चलो जेल में डाल दिए। उस जमाने की जैसे भी सलाखें होगी, लोहे की सलाखों के पीछे अल्लाह सबकी हिफाजत फरमाए, जेल में डाल दिया। अब एक जमाना, एक आध महीना गुजरा होगा, बादशाह का गुस्सा ठंडा हुआ तो बादशाह ने एक नोटिस भेजा कि भाई जिसका कोई रिश्तेदार हो उसको खत लिखो। उस जमाने में मोबाइल तो थे नहीं, उस जमाने में ये बला तो थी नहीं, कौन सी बला। और हारून रशीद ने लेटर नोटिस भेज दिया कि अपने अपने रिश्तेदारों को लेटर लिखो और इतना पेमेंट करो और रिश्तेदार छुड़ा के लेके जावे। भैया कानून होता है कि भाई इतना इतना चोरी तुमने किया है, इतनी इतनी खबर हमको मिली है, तुम्हारे कोई भी रिश्तेदार को बुलाओ, आकर इतना पेनल्टी भरे और अपने आदमी को छुड़ा के। सबने लेटर लिखा, किसी का रिश्तेदार, किसी का चचा आवे, किसी का बाप आवे, किसी का खालू आवे, किसी का मामू आवे, 9 के 9 कौन बच गया? जिसका कोई नहीं था और जो बेचारा चोर भी नहीं था। तो वो जेलर उसको कहता भी, अरे तेरे रिश्तेदार को खत तो लिख। कहा किसको लिखो? एक मेरी बीवी, मेरे 2 मासूम बच्चे बहुत दूर रहते हैं, अता पता भी कुछ नहीं है, ऐसा छोटा सा झोपड़ा हमने बनाया है, मैं तो खेती करता था, मैंने चोरी कर किया। तो जेलर कहता हाँ तू भी चोर है, तेरा कोई रिश्तेदार भी नहीं है। वो बेचारा कुछ न बोले, बोलो 9 के 9 छूट गए, बचा कौन है अंदर? एक जिसका कोई कसूर नहीं है, मालूम नहीं। एक दिन सुबह में उठा और जेलर को कहते हैं ला लेटर ला, मैं भी लिखने वाला हूं, मैं भी। तो जेलर ने कहा तेरा कोई है नहीं, तू कहता तेरा ना कोई खाला है, ना कोई खालू है, ना कोई मामी है, ना कोई मामा है, ना कोई चचा है, ना कोई चची है, तेरा कोई रिश्तेदार नहीं है। इतने दिन से हम चिल्लाते लेटर लिख लेटर लिख। कहता ना, आज मेरे को एक मिल गया, तू मेरे को लेटर तो दे। उसने लेटर दिया, इसने शुरू किया जो लिखना, इतना प्यारा जुमला लिखा, मिनल अब्दिल जलील इला रब्बिल जलील, मिनल अब्दिल जलील, एक जलील गुनहगार बंदा आज खत लिखता है अल्लाह जल्ल जलालुहु को, और उसमें लिखा अल्लाह मेरा कोई नहीं, अल्लाह मेरा कोई नहीं, अल्लाह कोई मुझे छुड़ाने वाला नहीं। ऐसा लगता मैं जिंदगी यहाँ गुजारूंगा। और उसमें लिखता भी अल्लाह अगर मेरी जिंदगी यहाँ मुकद्दर है तो मुकद्दर है, मगर मेरी बीवी को तो खबर कर दे, मेरे बच्चों को खबर कर दे कि अगर तुम्हारा बाप जेल में है तो कसूर वाला नहीं है। मेरी बीवी को बता दे तेरा शोहर जेल में है, उसका कोई कसूर नहीं है, वो तो हाथ की कमाई कर रहा था, खून पसीने की कमाई कमा रहा था। ये पूरा खत लिखा, जेलर को दिया। जेलर ने कहा एड्रेस का है? अरे भाई एड्रेस हो गए तो हम भेजे। का कोई एड्रेस नहीं, हवा में उड़ा दे। और जेलर ने कहा पागल है, दिमाग नहीं चलता? जो कहता हूं कर ले, हवा में उड़ा दे। वो जेलर नहीं लेके उसके सामने हवा में उड़ा दिया। दोपहर का वक्त, चिलचिलाती गर्मी। हाँ, हारून रशीद अपने महल में पूरे पसीने में उठा है और सारे दरबारियों को जमा किया, कहा मुझे जेल की तरफ ले चलो, मुझे जेल की तरफ। सारे दरबारियों ने कहा आपको क्या ऑर्डर क्या देना है, हम चले जाएंगे जेल में, यहाँ से 1 किलोमीटर दूर है जेल, वहां जाने की क्या जरूरत है। हारून रशीद ने कहा अल्लाह का वास्ता है सवारी मंगाओ, मुझे जेल में जाना है। इसलिए कि मुझे नहीं जाना, ख्वाब में मेरे नबी ने मुझे हुक्म दिया कि तुझे जेल में जाना है। हारून रशीद गए, सारे जेल वाले ऊपर नीचे हो गए, बादशाह आ गए, बादशाह आ गए। हारून रशीद ने सबको देखा, ये बेचारा लंगोट पहना हुआ, कहा इनको बुलाओ। ये जब करीब आए, हाँ किसको खत लिखा, आज किसको खत लिखा? वो रोने लगा, कहने लगा जेलर को पूछो, मैंने तो हवा में उड़ा दिया। हारून रशीद ने रोते रोते कहा तेरा खत मदीना पहुंच गया। बोलो बोलो सुभान अल्लाह, तेरा खत मदीना। नबी ख्वाब में आए और नबी ने मुझे कहा पहले जाके उससे माफी मांगना, अगर वो माफ नहीं करेगा तो मुस्तफा ने कहा मैं भी तुझे माफ नहीं करूंगा, इसलिए मेरे को माफ कर दे। हारून रशीद ने उसके पांव पकड़ लिए, एक गरीब आदमी के पांव पकड़, वो बेचारा हिचकिचा गया, अरे आप बादशाह है, मेरे पगार नहीं, एक बार जबान से कह दे तूने माफ किया, तेरी माफी पर आज मुस्तफा मुझे माफ करने वाला है। ओह, सारे लोग मजमा हैरान। हारून रशीद उनको लेकर अपने महल में आए, कहा माफ कर दिया, कहा माफ कर दिया, कहा मांग क्या मांगता है?
مانگ کیا مانگتا وہ بیچارہ غریب بولے کیا, لیکن ہارون رشید اعلان کرتے رہے اتنا سونا دے دے, اتنی چاندی دے دے, اتنی سواری دے دے, اتنا ان کو اناج دے دے, ان کو غلہ دے دے, سواریوں کے اونٹ تیار کرے. ارے تھوڑی دیر میں تو پورا میدان گھٹاگھٹ اونٹوں سے بھر گیا اور مالوں سے بھر گیا. اس کو پوچھے کہاں جانا, کہا میری بیوی وہاں انتظار کرتی ہوگی. تو ہارون رشید نے کہا وہاں جاؤ, یہ سارا مال بیوی بچوں کو دو اور ایک بہترین گھر بنا دو, میری طرف سے بہترین گھر بنا دو. میرے پیارو اب سننا, یہ سارا انتظام کر دیا, بولو سارا انتظام کر دیا. وہ تو چلے گئے. ہارون رشید سارا انتظام کر کے رات کو سوئے تو خواب میں اللہ کے رسول آئے. بولو صلی اللہ ہو, دعا کرو نا اللہ ایسا خواب ہم کو بھی نصیب فرمائے. اللہ کی قسم میرے دوستو, نبی کا دامن تھام لو, آئیں گے اللہ کے رسول. بولو آئیں گے, بے شک آئیں گے. ایک بار نبی کا دامن تھامو. اگر شیخ عبد القادر جیلانی نبی کا دیدار کرے, اگر غریب نواز خواجہ معین الدین چشتی نبی کا دیدار کرے, اللہ کے ولیوں کا سلسلہ ختم نہیں ہوا. اللہ کی قسم کھا کر مسجد کے ممبر کے پاس کہتا ہوں, نبی کا دامن تھامو. اللہ کے رسول صرف آئیں گے نہیں بلکہ محبت سے گلے بھی لگا لیں گے. میرے پیارو یہاں ہارون رشید بادشاہ سوئے, سب انتظام کرنے کے بعد ہمارے نبی خواب میں آئے. کہا ہارون تجھ سے تیرا نبی راضی ہو گیا, تجھ سے تیرا نبی راضی ہو گیا اور اللہ بھی راضی ہو گیا. اور سن لے, ہارون رشید اعلان کر دے, جس کا کوئی نہیں ہوتا اس کا اللہ ہوا کرتا ہے, جس کا کوئی سہارا نہیں ہوتا اس کا سہارا اللہ محمد کو بنا دیتا ہے. محمد اللہ کی طرف متوجہ ہو جاتے ہیں. میرے پیاروں یاد رکھو مسلمانوں, کلمہ پڑھنے والوں, اگر آج سپریم کورٹ ہماری نہیں, آج اگر ہائی کورٹ ہماری نہیں, ارے میرے مسلمان بھائیوں اگر آج حکومت ہماری نہیں, کچھ ہو یا نہ ہو, ان سب کا پیدا کرنے والا ہمارے ساتھ ہے. ان سب کا پیدا کرنے والا اللہ, اور یہ ساری دنیا جن کے صدقے میں آئی محمد وہ ہمارے ساتھ میں ہیں. لیکن شرط ہے کہ پہلے دل میں بھروسہ تو کرو, کرنے دھرنے والا کون. آج روزی میں پریشان ہوتے ہو, کتنے دروازے کھٹکھٹاتے ہو, نوکری کے لیے کیا نہیں کرتے ہو, کتنے سیٹ کی منت سماجت کرتے ہو. ارے کبھی ہمارے کمپنی کا مالک ہم کو ماں کی گالی دیتا ہے, کبھی بہن کی گالی دیتا ہے, کبھی ہم بیمار ہوتے پھر بھی چھٹی نہیں دیتا ہے. ارے ہماری ماں ہمارے گاؤں میں بیمار ہے پھر بھی چھٹی نہیں ملتی ہے, اور اگر چھٹی ملتی ہے تو واپس نوکری نہیں ملتی ہے. ارے میرے دوستوں کب تک ان کی جھوٹیاں سیدھی کرو گے. 2 رکعت روزانہ نماز پڑھ کے اللہ کو کہو نا, اللہ تو اگر ان کو مالک بنا سکتا ہے, اللہ ان کو سیٹ بنا سکتا ہے, اللہ مجھے بھی تو بنا دے. بنائے گا کہ نہیں بنائے گا اللہ. لیکن ہم کو ٹی وی سے فرصت ملے تو, اور کتنے لوگ کہتے ہیں میرے کو مولانا روز 2 رکعت نماز پڑھتا ہوں. میں نے کہا کیوں پڑھتا, کہ اللہ سے روزی مانگتا ہوں. ابھی 3 دن پہلے کی بات ایک میرے کو ملا, کہتا مولانا 40 دن ہو گئے, 40 دن روزانہ 2 رکعت وضو کر کے نماز پڑھتا. آپ بولے تھے نا بیان میں پڑھتا ہوں, لیکن میں تو قرضے میں اور ڈوب گیا اور ڈوب گیا اور ڈوب گیا. میں نماز پڑھتا جاتا ہوں, قرضے میں ڈوبتا جاتا ہوں. میں بھی تھوڑی دیر کے لیے ٹینشن میں آ گیا کہ بھائی نماز پڑھتا نہیں قرضے میں ڈوبتا. میں نے کہا کب پڑھتا ہے, مولانا صبح 9 بجے اٹھوں کہ پہلا کام 2 رکعت. میں نے کہا نالا کم بخت فجر, آنکھ نہیں کھلتی. ظہر کبھی پڑھا کبھی نہیں پڑھا, عصر مغرب عشاء تھک جاتا ہوں مولانا. تو خالی 2 رکعت پیسے کے لیے. صحیح میں میرا بس نہیں چلتا, ورنہ اگر اس دن میرا بس چلا ہوتا نا اس کی بوچھی پہ 2-4 کھینچ دیا. لیکن میرے کو معلوم تھا ماروں گا تو وہ بھی میرے کو مارے گا, اس لیے میں نے اس کو مارا نہیں. لیکن میں نے اس کو ایک سوال پوچھا. میں نے کہا کہ اگر ہمارے سماج میں جیسے آج بڑی رات ہے سب لوگ بیان سننے آئے, ایسے اتنے مجمع میں سے اگر کوئی ایک بیان سننے ایسا آیا ہوتا برانڈیڈ شرٹ پہنتا, برانڈیڈ سمجھتے ہو, کوئی اچھی کمپنی کا, فرسٹ کاپی نہیں اور نلا بھی نہیں, ایک دم برانڈیڈ کمپنی کا 15,000 ایک شرٹ پہنتا, اور یہ مسجد میں اندر آتا, باقی کچھ نہیں پہنتا. برانڈیڈ 15,000 کا شرٹ پہنا, میں اس کو یہاں بٹھاتا. بولو میں اس کو یہاں بٹھاتا, آپ اپنے بازو میں بٹھاتے کیوں؟ ارے وہ بولتا ہے میں برانڈیڈ شرٹ پہنا ہوں 15,000 کا, ارے میرے کو مسجد میں جگہ دو نا. سب لوگ کہیں گے ننگا آیا. اس میں سے کوئی کیا کہے گا معلوم ہے, پاؤلی ہے. کوئی کیا بولے گا نا اس کو جادو ہو گیا. کوئی بولے گا نہیں اس کو جنات نے پکڑ لیا, اور میرے پاس آئے گا تو میں لات ماروں گا ننگا.
اللہ کے گھر میں ننگا بن کے آیا تو کہے گا نا میں نے 15,000 کا شرٹ پہنا. اس سے اچھا 15,000 کی پٹلون پہنا ہوتا ہے کہ شرٹ تو نفل ہے. بولو شرٹ تو پینٹ فرض چھوڑ دیا. فجر ظہر اثر مغرب عشاء فرض چھوڑ دیا اور 2 رکعت نفل پہ نفل نفل پہ نفل نفل. ارے ایسا آدمی تو باولا ہے. ایسے کو تو مسجد میں بھی جگہ نہیں ملتی جو شرٹ پہن کے آئے. ہاں کوئی بھی بازو والا بولے گا یہاں کائے کو دکان کھول کے بیٹھا. ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ میں آپ لوگوں کو سمجھانا چاہ رہا ہوں. یہاں بھی بہت سارے ایسے پاؤلی بیٹھے. آج رات کو مولانا یعقوب صاحب آج رات کو 2 رکعت صلاۃ التوبہ پھر صلاۃ التسبیح پھر کیا ہوگا صلاۃ الحاجت میری دکان چلے. ارے میری بیوی کی طبیعت اچھی ہو جائے اور فجر ظہر اثر مغرب عشاء جو ہمارے نبی نے فرمایا میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. جو نمازیں ہمارے نبی کو معراج میں ملی جو نمازیں ہمارے نبی نے فرض کر دی پوری زندگی پر ہمارے نبی نے نمازوں کی پابندی کی اور یہاں تک کہہ دیا کہ نمازی جنتی ہوگا بے نمازی جہنمی ہوگا. وہ نماز کو چھوڑ دیا اور اپنی مرضی والی 2 رکعت. شریعت کوئی کھلونا ہے جب چاہا کھیلا جب چاہا توڑا. کیا سمجھا ہے شریعت کو؟ ہاں عید کی نماز میں آ گئے جمعہ کی نماز میں آ گئے آج بڑی رات کو جاگے. ابھی رمضان آئے گا نا پہلی تراویح مسجد پیک جگہ نہ ملے پہلی تراویح میں. دوسری تراویح مسجد پیک. تیسری تراویح 25% مجمع گیا. چوتھی تراویح 50% مجمع گیا. اب وہی 1 صف 2 صف 1 صف 2 اور 27 رات کو پھر مسجد پوری بھر گئی. کیوں آئے؟ آج قرآن ختم ہے تو حضرت ختم کروانے آئے ہو. سارے حضرت ختم کروانے آئے قرآن. یہ کیوں؟ یہ میرے کو بتاؤ نا یہ کون سی شریعت ہے جہاں اپنی مرضی چلے. اپنی مرضی چلی تو 2 رات تراویح پڑھ لے. اپنی مرضی چلی تو جمعہ سے جمعہ پڑھ لیا. اپنی مرضی چلی تو کبھی فرض پڑھا کبھی نہیں پڑھا. اپنی مرضی شریعت میں نہیں چلتی. 3 کنجوس جمع ہوئے. کتنے؟ آپ نہیں بول رہے. کتنے؟ 3 جمع ہوئے. بولے کہ یہ علماء بولتے زکات دو زکات دو زکات دو. کہاں سے پیسے لا رہے زکات دینے کے؟ کہا ہم نے آئیڈیا سوچی ہے. ایک کنجوس آگے بڑھا اتنا سا ڈبہ لے کے آیا. کہا میرے جتنے پیسے سب لے کے آیا ہوں. اللہ کو زکات دینا ہے نا سب پیسے لے کے آیا ہوں. اور لایا تھا سب 100 کی نوٹ. برابر 100 کی نوٹ کے بنڈل لایا. کہا یہ اڑاؤں گا جتنے ڈبے میں آ گئے زکات باقی باہر گئے وہ میرے. اڑا دیا. اب 4-5 پتی اندر آئی باقی سب بابا ڈبے میں تو 4-5 پتی آئے گی. کہا بس 500 روپیہ زکات کے مولانا لکھ دو باقی سب میرے کو واپس کر دو. تو دوسرا کہتا ہے نالائق کم بخت ایسے کوئی زکات دیتا ہے؟ ایک تو کم بخت 100 کا نوٹ لے کے آیا 500 کا میں لایا ہوں. تو کہا تو کیا کرے گا؟ اس نے کہا میں ایک سرکل بناؤں گا اور 500 کا نوٹ اڑاؤں گا. جتنے سرکل میں آوے اتنے زکات کے باقی سب میرے. ارے بولو باقی سب اڑا دیا. 500 کی نوٹیں اڑا دیا. آگے 4-5 نوٹیں سرکل میں آگے 2-2.5 ہزار کی زکات دے دیا اور کہا باقی سب. تیسرا لمبایت کا تھا. آج بڑی رات ہے اس لیے آیا تھا. کہنے لگا بہت عجیب تم لوگ دھوکہ دیتے ہو. اللہ کو ایک ڈبہ رکھتا ایک سرکل بناتا اور ایک 100 کی نوٹیں لاتا ایک 500 کی نوٹیں لاتا. کہا سب گلابی لایا ہوں. سمجھتے ہو نا گلابی؟ سب گلابی لایا. 2-2 ہزار کے بنڈلوں کے بنڈل نکالا. کہا تو کیا کرے گا؟ ڈبہ رکھے گا؟ نالائق ڈبہ رکھنے کا. تو کہا سرکل کس نے کون سی شریعت میں لکھا سرکل بنانے کا؟ نہ ڈبہ نہ تو کرے گا کیا؟ ارے سب اڑاؤں گا جتنا اوپر والے کو پسند ہے رکھ لے ہوئے باقی زمین پہ آ رہے وہ میرا. سمجھے آپ لوگ سمجھے؟ ہاں سب سے بڑا کمینہ یہی تھا. آج ہم لوگ بھی ایسا ہی کرتے ہیں. اپنے کو جو پسند میں آوے وہ شریعت ہے. کسی کی شادی ہوئے نا ہمارے چچا کے لڑکے کی لڑکی کے دوست کے لڑکے کی شادی اس میں ہماری تیاری اور شرٹ پہنے گا پینٹ پرفیوم لگائے گا ذرا یہ داڑھی واڑی بنائے گا گوگلس پہنے گا اور گلے میں چین لٹکائے گا. کہاں بیگانے کی شادی میں عبداللہ دیوانہ پورے ماشاء اللہ پورے یونیفارم کے ساتھ جائے گا. آج میرے پیاروں محمد کا مہینہ ہے. محمد کی رات ہے صلی اللہ ہو. ہمارے بہت سے بھائیوں کے پاس سر پہ ٹوپی بھی نہیں ہے.
رومال باندھ کے بیٹھا ہے. اور کتنے لوگوں مسجد کی پلاسٹک کی ہوتی نا, ٹک ٹک ٹک. شرم کرو میرے دوستو, شرم کرو. کسی غیر کی شادی میں ہمارے پاس یونیفارم آیا, آج محمد کی رات میں ہمارے سر پہ ٹوپی نہیں آئی. پھر کہتے ہمارا کچھ نہیں ہوتا. قسم اللہ کی کچھ نہیں ہوگا. جس نے محمد کا دامن توڑا برباد ہو گیا. ابھی میں واقعہ سنا رہا ہوں, جس نے محمد کا دامن تھاما اللہ نے دنیا آخرت دونوں اس کے قدموں میں لٹا دی. لیکن پہلی بات پر آ جاؤ تو میں دوسری بات پر چلوں بھائی. وہ ہارون رشید کا واقعہ میں نے آپ کو سنایا, جس سے پتا چلا جس کا کوئی نہیں ہوتا اس کا پورا مجمع ساتھ میں کہہ دینا, ہم سب کا پیدا کرنے والا کون, بولو اللہ ہی. ہمیں کھلانے والا کون, اللہ ہی. ہمیں پلانے والا کون, اللہ ہی. ہمیں روزی دینے والا کون, اللہ ہی. ہمیں کاروبار دینے والا کون, اللہ ہی. ارے مجھے بولنے کی طاقت دینے والا کون, اللہ ہی. آپ کو سننے کی طاقت دینے والا کون, اللہ ہی. آج کی رات معافی دینے والا کون ہے, اللہ ہی. آج کی رات رحمتیں برسانے والا کون ہے, اللہ ہی. آج کی رات ہماری توبہ قبول کرنے والا کون ہے, آج کی رات ہماری دعائیں سننے والا کون ہے. اے اللہ, ہم تیرے کے سامنے آواز لگاتے, اللہ ہمارا بھی کوئی نہیں. جس کا زمین پر کوئی نہیں ہوتا اس کا آسمان پر اللہ اور مدینے میں محمد ہوتا ہے. قاری احمد صاحب نے بہت ہی پیارا واقعہ بیان کیا ہے ہارون رشید کا, کہ 10 چور کو ان کو پکڑ کر لایا گیا. ان میں ایک کسان کو پکڑ اٹھا کر لے آئے, اور جب اس کا کوئی نہیں تھا تو اس نے ایک خط لکھا اور ہوا میں اڑا دیا. سب کے تو رشتہ دار ان کو چھٹا کر لے گئے, اور وہ جو بچا اس کو کوئی نہیں لے کے جا رہا. اس کا وہ کس کو خط لکھے, نہ اس کا کوئی در ہے نہ کوئی گھر ہے. بیچارے کا ایک کسان ہے, مزدور آدمی ہے, اس کی ایک بیوی ہے, ایک چھوٹا سا گھر ہے, بہت غریب آدمی تھا. اس کے پاس کون کس کے پاس خط لکھتا وہ. اس نے خط لکھا اور ہوا میں اڑتا ہوا مدینہ پہنچ گیا. رات کو ہارون رشید جب سوئے تو خواب میں نظر آئے اللہ کے نبی, اور اللہ کے نبی خواب میں نظر آئے. ان کو وہ سارا ماجرا بتایا تو صبح اٹھتے ہی ہارون رشید پریشان سودے گئے جیل میں سے اس کو نکالا. اور کس کو خط لکھا, اس نے کہا میں نے تو ہوا میں اڑا دیا, میرا کوئی رشتہ دار نہیں ہے, کچھ نہیں ہے. میرے بھائیو, ہارون رشید بڑے پریشان, اس کو نکالا, چھوڑا. اس نے اس کو چھوڑ دیا اور اس کا گھر بھی بنوایا. پھر رات کو دوبارہ پھر اللہ کے نبی خواب میں آئے. میرے بھائیو دوستو, جس کا کوئی نہیں ہوتا اس کا خدا ہے. اللہ تو سب کی سننے والا ہے, سب کی فریاد کو سننے والا ہے. ہم سب کا مالک اللہ ہے, میرا اور آپ کا. اللہ ہم سب کی اللہ سمجھ بوجھ عطا فرمائے. اللہ زیادہ سے زیادہ نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. 5 وقتہ پابندی کے ساتھ اللہ نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہم سب کا ایمان پر خاتمہ فرمائے. آمین اللہم آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.